کال کے لیے آئے گا اللہ ان کے لیے آنا آئے ہاں بات ہم تو کبھی چلے جائیں گے دنیا سے تم یہ یاد کرے گی اپنے لیے شرط ہے آئے گا ان کے شرط ان کے لیے آنا شرط نہیں پیار کرنا شرط کیا بات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حضور مفکر اسلام سبحان اللہ خدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مقر جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں یہاں نہیں تو وہاں نہیں اور حسنین کریمین زوجین مقدسین کی محبت کا صلہ دیکھا کتنی راستے میں سیڑھیاں ہیں عام لوگوں کا سفر عام لوگوں کا انجام عام لوگوں کی جنت خاص لوگوں کی جنت خاص خاص لوگوں کی جنت سرکار کی کلاس محبت کے بیڑے آل بیت سے محبت معمولی چیز ہے اس لیے میاں صاحب کہتے ہیں توڑے رد سوا کرے سے توڑے عرض قبولے میں بھی دوئی جہانی پڑیا دامن آل رسولے آپ کے پڑوس میں جس کی پالکی بنی ہوئی اس کی بات ہے یہ درکالی شیر کر رہے ہیں